نثار خالد لنکو عمر جو بہترین شاٹ جو دا پان سیندی ہے عمر جو بہترین سائے رسول ویس ٹاس کے لیے عمر جو بہترین شاٹ عمر مرزا عمر جو بہترین شاٹ شیر بہترین شاٹ عمر جو ہے شیر بہترین شاٹ عمر جو بال نصر پور ٹنڈے سمرا ولیج بہترین شاٹ عمر جو اس کے لیے مجھے فیوریٹ ہے بہترین شاٹ چھکا جام ڈیٹیل بہترین شاٹ عمر اصغر اصغر بہترین شاٹ عمر جو بال ہوا میں عمر مرزا اصغر دونوں شروع کیا بہترین شاٹ بہترین شاٹ حسن بہترین شاٹ عمر اصغر عمر جو بہترین اصغر بہترین چھکو لاسٹ گیم اصغر آئے